بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام معزز سامعین و ناظرین کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ معزز سامعین و ناظرین، ہماری آج کی ویڈیو کا عنوان ہے، وہ کون سے تین آدمی ہیں جو جتنا مرضی کھانا کھا لیں، ان سے بروز قیامت اس کھانے کا حساب نہیں ہوگا۔ کون سے تین آدمی ہیں جو جتنا مرضی کھانا کھا لیں، بروز قیامت ان سے اس کھانے کا حساب نہیں ہوگا۔ معجم کبیر میں امام طبرانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حدیث پاک روایت کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تین آدمی جتنا بھی کھانا کھا لیں، ان سے کوئی حساب نہ ہوگا، بشرطے کہ کھانا حلال ہو۔ ایک، سحری کھانے والا۔ دو، مجاہد جو اللہ کے راستے میں سرحد کی حفاظت کرے۔ اور تین، روزہ دار افطار کے وقت۔ امام طبرانی نے یہ روایت نقل کی ہے۔ رسول کریم نے ارشاد فرمایا، تین آدمی جتنا بھی کھانا کھا لیں، ان سے کوئی حساب نہیں ہوگا، بشرطے کہ کھانا حلال ہو۔ نمبر ایک، سحری کھانے والا۔ دوسرا، وہ مجاہد جو اللہ کے راستے میں سرحد کی حفاظت کرے۔ اور تیسرا، روزہ دار افطار کے وقت۔ روزہ دار، مجاہد اور افطاری اور سحری کرنے والا روزہ دار، وہ جتنا بھی کھانا کھا لے، بروز قیامت اس کھانے کا اللہ پاک اس سے حساب نہیں لے گا۔